الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحديد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الاول والاخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. یہ بات میں عرض کر چکا ہوں کہ ذات و صفات باری تعالی کے بیان کے ضمن میں سورہ حدید کی ابتدائی 6 آیات قرآن حکیم کا نقطہ عروج ہے, کلائمیکس, بلند ترین مقام, اعلیٰ ترین عقلی منطقی علمی مباحث پر مشتمل. اور ان 6 میں سے جو ٹاپ موسٹ ہے, جو ذروۃ السلام ہے, یہ حدیث میں لفظ آتا ہے, کوہان کی بھی چوٹی, اونٹ کے جسم میں کوہان بہت نمایاں ہوتا ہے اور کوہان کی بھی چوٹی. تو یہ 6 آیات گویا کہ کوہان کے مانند ہیں اور اس کی چوٹی کی آیت ہے. اس میں اصل بحث فلسفہ وجود سے ہے, لیکن اس پر اگر ہم گفتگو کریں گے تو اس میں بہت علمی عقلی منطقی باتیں آئیں گی. اور ظاہر بات ہے کہ اکثر لوگوں کو ان چیزوں کا ذوق نہیں ہوتا, اور عوام کے اعتبار سے مناسب یہی ہے کہ یہاں سے گزر جایا جائے, اور گزرنے کے لیے آسان ترین راستہ اللہ کے رسول نے ہمیں دے دیا, انت الاول فلیس قبلک شیئن وانت الاخر فلیس بعدک شیئن وانت الظاہر فلیس فوقک شیئن وانت الباطن فلیس دونک شیئن, گزر جائیے. لیکن جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے, قرآن مجید صرف عوام کی ہدایت کے لیے نہیں آیا, اگرچہ اس میں عام طور پر ہدایت کو اس سطح پر پیش کیا گیا ہے جو عام فہم, فلسفیانہ اصطلاحات, منطقی اصطلاحات اس سے گریز کیا گیا تاکہ عرب کے جو ان پڑھ تھے بدو وہ اس کو اچھی طرح سمجھ لیں, اور جیسے بیٹری چارج ہو جاتی ہے وہ چارج ہو جائے پوری طریقے سے, ان میں وہ پوٹینشیل پیدا ہو جائے کہ وہ ایک عظیم انقلاب برپا کر دیں, تن من دھن لگا دیں. لیکن ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد سابقہ ایرانیوں سے بھی پیش آنا تھا, رومیوں سے بھی پیش آنا تھا, یونانیوں سے بھی پیش آنا تھا, ہندیوں سے بھی پیش آنا تھا. یہ بیلٹ ہے فلسفے اور منطق کی بیلٹ. آپ شروع ہو جائیے یونانی, پھر ایرانی, پھر ہندوستانی, یہ اصل میں فلسفے اور منطق کی بیلٹ ہے دنیا میں. لہذا مسائل وہ زیر بحث آئے ہیں, لیکن اس انداز میں کہ عام آدمی وہاں سے سطحی طور پر گزر جائے, اور جس کے ذہن میں مسائل ہیں فلسفہ وجود کے اوپر وہ غور کر رہا ہے, یہ ماہیت کیا ہے اس وجود کی, یہ کائنات کیا ہے, اگر اس کا کوئی خالق ہے تو وہ خالق کہیں دور کہیں بیٹھا ہوا ہے یا اس کائنات کے اندر بھی وہ موجود ہے, ہمارے ساتھ وہ ہے تو کیا صرف صفاتی اعتبار سے ہے یا ذاتی اعتبار سے بھی ہمارے ساتھ ہے. نحن اقرب الیہ من حبل الورید, ہم انسان سے اس کی رگے جان سے بھی قریب تر ہیں. ہاؤ, کیسے, یہ مسائل ہے. اب دیکھیے اس آیت کو اگر آپ ذرا ذہن کو خالی کر لیں سارے مسائل سے, ساری قیل و قال سے, لوگوں نے کیا کہا, ہو الاول والآخر والظاہر والباطن, کیفیت کیا سامنے آتی ہے, وہی اول وہی آخر وہی ظاہر وہی باطن, کیا مطلب, وہی وہ ہے اور کچھ نہیں ہے. لیکن پھر یہ کیا ہے, میں کون ہوں, یہ کائنات کیا ہے,
غالب نے بڑے خوبصورت انداز میں اس کو پیش کیا ہے، جبکہ تجھ میں نہیں کوئی موجود، پھر یہ ہنگامہ ہے خدا کیا ہے؟ یہ ہے وہ سوال، یہ ہے وہ مسئلہ جس پر کہ آج مجھے گفتگو کرنی ہے۔ تو دیکھیے، شروع کرتے ہیں ہم اس بات سے کہ دنیا میں سب سے بڑا فلسفہ وجود کے موضوع پر جو مباحث کا مرکز رہا ہے وہ ہندوستان ہے۔ ہندوستان میں ہندو فلسفے میں ایک فلسفہ یہ ہے کہ خدا خالق ہے، لیکن مادہ بھی ہمیشہ سے موجود ہے، یعنی خدا کی تخلیق اس کائنات کی ایسے ہے جیسے کوئی بڑھئی لکڑی سے میز بنا دے، لیکن میز کے لیے لکڑی ہونی تو ضروری ہے نا، بڑھئی کیسے بنا دے گا؟ تو خدا کی ذات بھی ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ سے قدیم، جس کو ہم کہتے ہیں اصطلاح میں، اور مادہ بھی قدیم ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ سے، ہمیشہ سے، اس سے خدا کائنات بناتا ہے، بناتا رہتا ہے، الٹ پھیر کرتا رہتا ہے۔ گویا کہ قدما یا قدما جو ہے دو ہو گئے، خدا بھی قدیم ہمیشہ سے ہے، مادہ بھی قدیم ہمیشہ سے، بدترین شرک ہو گیا۔ کچھ لوگوں نے اور اگلی چھلانگ لگائی، اس مادے کے علاوہ ایک اور شے بھی ہے، آتما، روح، وہ غیر مادی شے ہے، لیکن وہ بھی اسی کی بنائی ہوئی ہے، یا وہ بھی قدیم ہے؟ نہیں، وہ بھی قدیم ہے۔ اب یہ تثلیث ہو گئی، پہلی سنویت ہوئی، خدا بھی ہمیشہ سے ہے، مادہ بھی ہمیشہ سے ہے، اس مادے سے خدا بناتا رہتا ہے، جیسے بڑھئی لکڑی سے میز بناتا ہے، کرسی بناتا ہے، کچھ اور بناتا ہے، پیڑا بناتا ہے۔ اور دوسری بات کیا ہوئی؟ تثلیث، تثلیث قدما، قدیم ہستیوں کی تثلیث، خدا بھی قدیم، مادہ بھی قدیم، روح بھی قدیم۔ اب ہندوؤں میں جب توحید کا ان کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوا کہ نہیں، یہ بات تو غلط ہے، قدیم ہستی تو ایک ہی ہو سکتی ہے اور وہ خدا ہے، مادہ بھی قدیم نہیں، روح بھی قدیم نہیں، لیکن پھر کیسی شکل ہے، توحید کس معنی میں ہوگی؟ ان کا خدا ہی نے اس کائنات کی شکل اختیار کر دی ہے۔ یہ ہے جس کا نام ہے پینتھیزم، یہ ویسٹ میں بھی ہے فلسفہ، یہ پینتھیزم، اسی کا نام ہے ہماؤس، یہ کائنات خدا ہی ہے بھائی، تم کہاں خدا کو تلاش کر رہے ہو؟ برف تھا، پانی بن گیا، تم کہو برف کہاں ہے؟ بھائی یہی پانی برف ہے، اس پانی کو تم نے ابالا، وہ بھاپ بن گئی، اب تم کہو برف کہاں ہے، پانی کہاں؟ بھائی یہی بھاپ ہی برف بھی ہے، پانی بھی ہے۔ یہ ان کے نزدیک حل ہوا اس شرک سے بچنے کے لیے کہ دو قدیم نہیں ہے، تین قدیم نہیں ہے، قدیم ذات ایک ہی، اسی نے یہ روپ دھار لیا ہے، لیکن یہ بدترین شرک ہو گیا، تو بھی خدا، میں بھی خدا، یہ بھی خدا، وہ بھی خدا، آسمان بھی خدا، زمین بھی خدا، سورج بھی خدا، چاند بھی خدا، خدا ہی خدا۔ یہ تو ہے اس ہماؤس، جس کو کہتے ہیں ہماؤس، سب کچھ وہی ہے، سب کچھ وہی ہے، اور پینتھیزم انگریزی میں اس کو کہتے ہیں، پینتھیزم، تھیزم کسی خدا کو ماننا، ایتھیسٹ جو کسی خدا کو نہیں مانتا، پینتھیزم جو سب کو خدا مانتا، ہر شے خدا۔ اب آئیے اسلام میں جو یہ بحث آئی کیسے آئی۔ ہمارے ہاں جو عوامی سطح کے اوپر جو تصور ہے وہ سنویت کا ہے، کائنات بھی حقیقت ہے، اللہ بھی حقیقت ہے، اس کا جداگانہ وجود ہے، اس کا جداگانہ وجود، عبد اور ہے، معبود اور ہے، عبد اور معبود ایک کیسے ہو سکتے ہیں؟ خالق اور ہے، مخلوق اور ہے، یہ کیسے ہو سکتا؟ تو جو ہمارا طریقت اور شریعت دونوں کا معاملہ ہے وہ اس سنویت پر ہے، معبود، عبد، خالق، مخلوق، دونوں ہیں، علیحدہ ہیں۔ اب اس میں پھر کچھ لوگوں کی انتہائی بات چلی گئی ہے، انتہائی بات،
کہ خدا تو ایک جگہ پر ہے، اس کو جگہ کا نام عرش ہے، عرش پر کرسی رکھی وہ وہاں ہے، وہ جو ہمارے ساتھ ہے یہ کائنات میں وہ صفاتی اعتبار سے ہے کہ وہ ہمیں حیران دیکھ رہا ہے، ہمیں دیکھ رہا ہے، ہماری بات سن رہا ہے، تو گویا کہ ہمارے ساتھ ہے، گویا کہ ہمارے ساتھ ہے، ذاتی طور پر وہ ہمارے ساتھ نہیں. یہ ایک انتہائی شکل ہے، اور اس میں امت کی ایک بڑی عظیم شخصیت امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بارے میں آتا ہے کہ اس حد تک پہنچ گئے کہ وہ جو اللہ کے نزول کا ذکر کر رہے تھے، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رات کے آخری لمحات میں سماع دنیا تک نزول فرماتا ہے، اور پھر ایک پکار ہوتی ہے، حل من سائل فعطیہ، ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے دوں؟ سارے انٹا غفیل سو رہے ہیں یا کوئی کھڑا ہے میرے جناب میں اور مانگ رہا ہے مجھ سے کچھ؟ ٹھنڈی ہوا ہے، صبح کا وقت ہے، نیند آ رہی ہے، ہوا نسیم سحری لوریاں دے، سو رہے ہیں، حل من سائلین، ہے کوئی مانگنے والا؟ فوتیا ہوا اسے دوں. حل من مستغفر فاغفر له، ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں، بخش دوں. اب اس پر گفتگو کرتے ہوئے اللہ کا نزول کیسے ہوتا ہے، وہ ممبر پر کھڑے ہوئے اترے، ایک سیڑھی اترے، پھر سوسی اس طرح اترتا ہے، یہ بڑی زیادتی ہے. اصل جو ہمارے لیے سیف موقف ہے وہ کیا ہے؟ اللہ دیکھتا ہے، کیسے دیکھتا ہے ہم نہیں جانتے، یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. اللہ سنتا ہے، کیسے سنتا ہے یہ ہم نہیں جانتے. اللہ کا ہاتھ قرآن میں ذکر آیا، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ہے، کیسا ہے ہم نہیں جانتے. اللہ کا چہرہ ہے، یریدون وجہہ، اللہ کا چہرہ ہے، کیسا ہے ہم نہیں جانتے. اللہ کی پنڈلی ہے، یوم یکشف عن ساق، سورہ نون کے اندر آ گیا، ہے کیسی ہے وہ ہم نہیں جانتے. اللہ اترتا ہے، کیسے اترتا ہے ہم نہیں جانتے. یعنی جو چیزیں قرآن میں آئی ہیں، جو چیزیں حدیث میں آئی ہیں، ان کو مان لو، اس کی کیفیت کے اندر نہ جاؤ بحث میں. اس میں جاؤ گے تو پھر بہت دور دور تک انسان نکل جائیں گے، پھر دور انتہا کو پہنچ جائیں گے. لیکن بہرحال ہمارے متکلمین ہوں یا جو بھی ہمارے ہاں علماء کرام ہیں، ان سب کے نزدیک اللہ بھی ہے، کائنات بھی ہے. تو اس کو کہا جاتا ہے دو الفاظ سے تعبیر، ہما از اوست، جو کچھ بھی ہے اس کے پاس سے ہے، اور ہما با اوست، جو بھی کچھ ہے اس کے ساتھ ہی ہے، موجود ہے، وہ بھی ہے کائنات بھی ہے، وہ بھی ہے ہم بھی ہیں، وہ بھی ہے میں بھی ہوں. یہ ہے در حقیقت سنویت، سنویت عبد و معبود، عابد و معبود، سنویت خالق و مخلوق، یہ سنویت ہے. چنانچہ اس موضوع پر بہترین مقالہ لکھا ڈاکٹر برہان احمد فاروقی مرحوم نے، مجددز کانسیپٹ آف توحید، یہ ان کا پی ایچ ڈی کا تھیسس تھا، اور اس کی علامہ اقبال نے بھی بہت تحسین کی تھی کہ بہت اچھا. اس ویو کو انہوں نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا اور بڑے ہی کولڈ انالیسس کے ساتھ بیان، لیکن یہ مانا ہے انہوں نے یہ ڈوئلزم ہے، یہ پھر مونزم نہیں ہے، یہ سنویت ہے. اس میں خالق علیحدہ، مخلوق علیحدہ، عبد علیحدہ، معبود علیحدہ، تو سنویت ہوئی نا. اب ایک تیسرا راستہ ہے. تیسرا راستہ کیا ہے؟ وجود ایک ہی ہے، اللہ ہی کا ہے بس. اب اس میں دو راہیں بنتی ہیں. وہ جو میں نے ابھی آپ کو غالب کا شعر سنایا، تجھ بن نہیں کوئی موجود، پھر یہ ہنگامہ ہے، خدا کیا ہے، پھر یہ کائنات کیا ہے. لہذا ایک رائے تو یہ بنی کہ یہ کائنات حقیقی ہے ہی نہیں، یہ وہمی ہے، خیالی ہے، نظر آتی ہے، حقیقت میں نہیں ہے، ہے ہی نہیں. غالب کہتا ہے، ہستی کے بد فریب میں آ جائیو اسد، عالم تمام حلقے دام خیال ہے، یہ ہمارا تخیل ہے بس، اور کچھ بھی نہیں، ہے ہی نہیں، حقیقت ہے ہی نہیں.
وہی کہتا ہے ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, ہے ہی نہیں. یہ ہے ایک تصور, اور یہ اتنا تصور عام ہے اور شاعری میں اس درجے اس کو بیان کیا گیا ہے, اور اسی کی ایک تعبیر ہے جسے وحدت شہود کہتے ہیں, وحدت الشہود. حضرت مجدد نے اس کی ایک بڑی پیاری مثال دی ہے کہ دیکھیے, اگر آپ کے پاس ایک لکڑی ہے اور اس کے ایک سرے پر آپ نے کپڑا باندھا, اس میں مٹی کا تیل ڈال دیا, آگ لگا دی, اب ایک شعلہ جوالہ آپ کے پاس آ گیا, اس لاٹھی کو تیزی کے ساتھ ایک دائرے میں حرکت دیجئے, دیکھنے والوں کو آگ کا دائرہ نظر آئے گا, آتشی دائرہ. آپ کو معلوم ہے دائرے کا کوئی وجود نہیں, وہ تو ایک شعلہ جوالہ ہے, وہ گردش کر کے وہ آپ کو دائرہ نظر آتا ہے, آگ کا دائرہ, آنکھ دیکھ رہی ہے, دائرہ ہے, آگ کا دائرہ ہے, آتشی دائرہ ہے, نہیں ہے بھائی, وہ تو صرف ایک شعلہ جوالہ ہے. اسی کو کہا گیا عربی میں کل ما فی الکون وہم او خیال او عکوس فی المرایا او ظلال. کائنات میں جو کچھ بھی ہے وہم ہے, خیال ہے, یا جیسے آئینے میں تصویر نظر آتی ہے, آپ ادھر کھڑے ہیں, آئینے میں بھی آپ کھڑے نظر آ رہے ہیں, آپ کا تو کوئی وجود نہیں, آئینے کے پیچھے تو کوئی آدمی نہیں ہے, نظر آ رہا ہے. او ظلال, یا سائے ہے, درخت کا سایہ زمین پر پڑ رہا ہے, اس کا کوئی وجود نہیں ہے سایہ. یہ خیال جو ہے ہمارے ہاں شاعری میں بہت آیا ہے. ایک بڑا پیارا شعر ہے, لو شمع حقیقت کی اپنی ہی جگہ پر ہے, فانوس کی گردش سے کیا کیا نظر آتا ہے. ایک بلب یہ لائٹ جل رہی ہے, اس کی گرد اگر وہ آپ فانوس یا جھاڑ جس کو کہتے ہیں, اب اس میں شیشے لال رنگ کے بھی ہیں, پیلے بھی ہیں, نیلے بھی ہیں, ہرے بھی ہیں, وہ فانوس اگر گردش کرے گا تو آپ کو کبھی لال نظر آ رہا ہے, کبھی پیلا نظر آ رہا ہے, کبھی سفید نظر آ رہا ہے, کبھی ہرا نظر آ رہا ہے, حالانکہ وہ لو شمع حقیقت کی وہ تو ایک ہی ہے, اپنی جگہ پر قائم ہے. یہ تو فانوس کی گردش ہے جس سے آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ تصور ہے, لیکن اس کا بھی جب تجزیہ کیا جائے, ایک یورپی فلسفی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ بھی اسی فکر کا حامل تھا, کائنات کچھ نہیں ہے, اس کا وجود نہیں ہے, اس کی حقیقت نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. اس کا کہ یہ آگ کے انگارے پر انگلی پڑ گئی اور وہ جب ذرا, نو اٹس ویری ریئل, یہ تو حقیقت ہے, میں جس کو کہہ رہا ہوں کہ یہ کوئی نہیں ہے, نہیں تو ہے, آگ ہے, اس نے بھی جلایا. تو یہ جو تصور ہے اس میں اگر منطقی طور پر اس کی جرح کریں گے تو ایک تو یہ ہے کہ اس میں تسلیس وجود میں آ جاتی ہے. ایک لو شمع حقیقت کی اپنی جگہ ہے, ایک فانوس دوسری شے ہے, دو دیکھنے والا تیسرا ہے, یہ تو تین چیزیں ہوں گی. سایہ جو پڑ رہا ہے تو سائے میں ایک تو سورج ہے جس کی روشنی آ رہی تھی, ایک درخت ہے جس نے روشنی کو روکا, ایک اس کا سایہ ہے جو زمین پر پڑا, تسلیس ہو گئی ہے. تو منطق پر اور حقیقت پر یہ خیال پورا نہیں اترتا. یہ خیال اصل میں حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے کیوں پیش کیا, جو اگلا فلسفہ میں بیان کروں گا وحدت الوجود, اس کا جو ہے بہت قریبی تعلق ہو جاتا ہے پینتھیزم سے. لہذا وحدت الوجود کو شعراء نے اس انداز میں بیان کیا کہ وہ معلوم ہوا کہ بس سب کے سبھی خدا ہیں. اور ہندوستانی فلسفہ وہ ہمارے ہاں آ کر اور جڑ گیا, تو بدترین تصوف وجود میں آیا, بدترین تصوف, اور اسلام کی جڑیں کھدنی شروع ہو گئی. کیونکہ اسلام بحیثیت دین وہ تو خالق اور مخلوق کے تصور پر قائم ہے, عبد اور معبود کے سنویت پر قائم ہے, اسلام تو سارا کا سارا, تو اسلام کی جڑیں کھدنے لگی. یہی فلسفہ تھا جس نے اکبر کے زمانے میں پھر جو شکلیں اختیار کی ہیں, اب یہی فلسفہ تھا جس کی وجہ سے کبھی سربت نے کہہ دیا میں ہی خدا ہوں, کبھی حلاج نے کہہ دیا میں خدا ہوں, جب حقیقت میرا وجود کی تو کوئی حقیقت نہیں, وجود تو اللہ ہی کا ہے سارا, تو میں خدا ہی ہوں, میں اللہ ہی ہوں.
اس سے جو گمراہیاں پیدا ہوئیں پھر اور دین کی جو جڑ کٹی, تو حضرت مجدد الفسانی میں وحدت الوجود کے توڑ کے لیے وحدت الشہود کا فلسفہ پیش کیا. اس سے کچھ بچت ہوئی, بہتری کی شکل پیدا ہوئی, یقیناً وہ گمراہ کن خیالات جو ہیں ان سے نجات ملی. میں بلکہ ایک چیز بیچ میں رہ گئی میں بیان کر دوں کہ اس دوسرے نظریے کو اس کی بہترین تعبیر کی ہے مولانا مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ. یہ ہماری پچھلی صدی کے ہندوستان کے ان عظیم علماء میں سے تھے جن میں چاروں ڈائمنشن موجود تھیں, منقول اور معقول دونوں کے عالم. منقول کیا ہے؟ قرآن حدیث, یہ نقل ہوتے ہوئے آ رہے ہیں ہمارے پاس. معقول کیا ہے؟ منطق فلسفہ, یہ عقل سے نکلتا ہے. اور ظاہر و باطن, ظاہر دین شریعت ہے, باطن دین تصوف ہے, طریقت ہے. تو معقول و منقول اور ظاہر و باطن کے جامع شخصیت عظیم ترین جو ہندوستان میں پیدا ہوئی وہ مولانا مناظر احسن گیلانی. ان کی دو چھوٹی چھوٹی کتابیں عظیم ترین تصنیفات میں سے شامل ہو سکتی ہیں, شمار کی جا سکتی ہیں, گرچہ بہت سے چھوٹی ہیں. الدین القیم چھوٹا سا رسالہ ہے, وہ فلسفے کے اوپر ہے, دین کا فلسفہ. النبی الخاتم حضور کی سیرت پر ہے, چھوٹی سی کتاب لیکن بڑی بڑی والیومز میں, چھ چھ سات سات دس دس جلدوں میں اگر لکھی ہے سیرت لوگوں نے, اس پر بھاری ہے. الدین القیم میں انہوں نے بیان کیا ہے کہ اس کائنات کا اور اس کے خالق کا تصور کیا ہے, ان کے درمیان رابطہ کیا ہے. مثال دی ہے کہ جس کسی نے تاج محل دیکھا ہے وہ اپنے ذہن میں تاج محل کا تصور قائم کر سکتا ہے. آپ میں سے اکثر نے نہیں دیکھا, آپ کہیے مینار پاکستان آپ نے دیکھا ہے, اب ذرا اپنے تصور میں مینار پاکستان کا حیولہ کھڑا کر لیجئے. یہ آپ کی ذہنی تخلیق ہے, آپ کے ذہن نے اس مینار پاکستان کو آپ کے ذہن میں پیدا کر دیا, لیکن آپ ہی اس کے اندر بھی ہیں باہر بھی ہیں, آپ ہی اس کے دائیں بھی ہیں بائیں بھی ہیں اوپر بھی ہیں نیچے بھی ہیں, آپ ہی آپ ہیں, اس کا تو کوئی وجود ہے ہی نہیں. اور آپ کی توجہ ذرا ہٹی ختم, اس کا کوئی وجود نہیں. تو بالکل اسی طرح ذات باری تعالی ہو الاول والآخر والظاہر والباطن. تو یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی, یوں کہیے سے بعض مغربی فلاسفہ نے کہا ہے یہ کائنات خدا کا خواب ہے. جیسے ہم خواب میں دیکھ رہے ہوتے ہیں شیر آ گیا فلاں آ گیا یہ ہو گیا وہ ہو گیا, دہشت اتنی بھی ہوئی آچیخ بھی پڑے, ہے تو کچھ بھی نہیں. اسی طریقے سے اس کائنات کی کوئی حقیقت نہیں ہے, حقیقت واحدہ ذات باری تعالی. اس کو جیسا کہ میں نے عرض کیا وحدت الشہود کہہ لیجئے کہ دیکھنے میں یہ نظر تو آ رہا ہے لیکن حقیقت میں اس کے کوئی وجود نہیں ہے, یہ آتشی دائرہ ہے. لیکن اب آگے آئیے, ایک تیسرا فلسفہ ہے جس کو ہم وحدت الوجود کہتے ہیں. اس وحدت الوجود کے فلسفے کے پوری دنیا میں چار سب سے بڑی شخصیتیں ہیں جو قائل ہیں. کرسچینز میں پلوٹائنس, فلاتینوس, ہندوؤں میں شنکر آچاریہ, مسلمانوں میں دو, شیخ ابن عربی, اور ہندوستان میں ایک شاعر عبد القادر بیدل. یہ چار ٹاپ کی شخصیت ہے, اس پر میں صرف تمہید درج کر دوں کہ جس کو شاہ ولی اللہ دہلوی نے کہا ہے توحید وجودی, وجود ایک ہی ہے, وحدت الوجود یا توحید وجودی بات ایک ہی ہو گئی. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ شیخ محی الدین ابن عربی, اور نوٹ کر لیجئے ہمارے صوفیہ کے نزدیک وہ عظیم ترین شخصیت ہیں. الشیخ جب کہا جائے گا الشیخ, شیخ محی الدین ابن عربی, اور ان کا فلسفہ وحدت الوجود,
اور شیخ احمد سرہندی جنہوں نے اس وعدت الوجود کا توڑ کر کے وعدت الشہود پیدا کیا تاکہ اس وعدت الوجود کے برے اثرات کی روک تھام کی جا سکے. شاہ ولی اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ ان دونوں کے مابین باریک سا تعبیر کا فرق حقیقت ایک ہی ہے اور وہ توحید وجودی ہے. یعنی اب یوں سمجھیے شریعت کیا ہے, لا الہ الا اللہ کے معنی کیا ہے, لا معبود الا اللہ, لا مطاع الا اللہ, اللہ کی اطاعت ہی کرنی ہوگی, لا حاکم الا اللہ, ان الحکم الا للہ, لا الہ الا اللہ. طریقت کیا ہے, لا محبوب الا اللہ, لا مطلوب الا اللہ, لا مقصود الا اللہ. طریقت یہ بنے گی, آپ کا مقصود سوائے اللہ کی رضا کے کچھ نہ رہ جائے, محبوب حقیقی صرف اللہ ہو, باقی ساری محبت اس کے تابع ہو جائے. اولاد سے محبت کریں لیکن اللہ کی محبت کے تابع, ایسا نہ ہو کہ اولاد کی کوئی فرمائش آپ سے غلط کام کروا لے. لا محبوب الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا مطلوب الا اللہ. اسی کو ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے توحید فی طلب کہا ہے, مطلوب انسان کا صرف اللہ ہو. لیکن اس سے آگے کا فلسفہ ہے لا موجود الا اللہ, لا موجود الا اللہ, لا موجود الا اللہ. یہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں وحدت الوجود یا توحید وجودی, جس کے بارے میں علامہ اقبال بھی اگرچہ شروع میں اس کے وحدت الوجود کے بہت شدید مخالف تھے لیکن آخر میں آ کر وہ بھی اس کے قائل ہو گئے تھے. وہ میں بعد میں آپ کے سامنے اس کا حوالہ بیان کروں گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات مزلک الحکیم.